بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جب کسی کو چھینک آئے تو وہ کہے الحمدللہ۔ ترجمہ: تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں، اور اس کا جو بھائی یا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس کا جو ساتھی اس کے پاس ہو وہ کہے یرحمک اللہ۔ ترجمہ: تم پر اللہ کی رحمت ہو۔ اور جب یہ بھائی یرحمک اللہ کہے تو چھینکنے والا اس کے جواب میں کہے یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔ ترجمہ: اللہ تعالیٰ تمہیں ہدایت سے نوازے اور تمہارے حالات درست فرما دے۔ چھینک آنے کے ذریعے ایسی رطوبت اور ایسے بخارات دماغ سے نکل جاتے ہیں، اگر وہ نہ نکلیں تو کسی تکلیف یا بیماری کا باعث بن جائیں۔ اس لیے صحت و اعتدال کی حالت میں چھینک کا آنا گویا اللہ تعالیٰ کا ایک فضل ہے۔ اس لیے ہدایت فرمائی گئی کہ جس کو چھینک آئے وہ الحمدللہ کہے، اور جو کوئی اس کے پاس ہو وہ کہے یرحمک اللہ، اور پھر چھینکنے والا اس دعا دینے والے بھائی کو کہے یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ چھینکنے والے کو 3 دفعہ تو یرحمک اللہ کہو، اور اس سے زیادہ چھینکیں آئیں تو اختیار ہے، چاہے یرحمک اللہ کہو یا نہ کہو۔ چھینک آنے کے وقت کے آداب میں یہ بھی ہے کہ اس وقت منہ پر ہاتھ یا کپڑا رکھ لیا جائے، اور چھینک کی آواز کو بھی جہاں تک ہو سکے دبا لیا جائے۔ غور کریں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس تعلیم و ہدایت نے ایک چھینک کو اللہ کی کتنی یاد اور کتنی رحمتوں کا وسیلہ بنا دیا۔